اسلئے کرو آئندہ تھی احتیاط یہ پرون کرمو چھو تات کرو تو اب تم نماز پر نئی ٹوٹل یوں وقت بروش عام سے پارنا تم یہ نہیں حضرت آج کل عوام کا یہ مزاج بنا ہوا ہے کہ سوشل میڈیا پر اگر کوئی شخص دین کا کوئی بھی مسئلہ بیان کرے عوام علماء سے پوچھے بغیر یہ عمل شروع کرتے ہیں ایسے ایک مسلمان دو نمازوں کو ملا کر پڑھنے کا ہے حضرت میرے رشتہ دار میں بہت ساری عورتوں نے یہ شروع کر دیا کہ اگر کوئی بھی کام ہو کوئی شادی ہو یا تاجر کا مسئلہ ہو وہ دو نمازوں کو ملا کر پڑھتے ہیں اور وہ حوالہ انٹرنیٹ پر کسی بھی شخص کا دیتی ہیں حضرت اس مسئلے کی وضاحت فرمائیں کیا ایسا کرنا درست ہے اگر احادیث میں ایسا کچھ آیا تو اس کا پورا مطلب بیان کریں اور جس نے آج تک ایسی نمازیں پڑھی ہوں ان کی نمازوں کا کیا حکم ہے سوال تو روتے پھر آج سے منانے عربی پر جمع بین الصلاتین جب نماز پڑھے ایک وٹے کیا پڑھے ایک وٹے دیکھو ز نماز پڑھا ایک وٹے شیعہ رفس تمہوں سے تری نماز تری ٹائم کچھ تمہیں پیشن دے گھر شام خوفتن پیشن دے گھر اکوئی ٹائم شام خوفتن اکوئی ٹائم بے کس فجر اچھن یہ کار گوڑ تھے وچھو تو ہی اگر یہ آسے یوت سہل آسے تو شو بورس من لکھت ہوتی آسے لکھت ان الصلاة کانت المؤمن کتاب موقوتا ہر نماز پن پن وقت یہ قرآن یا جے قرآن آو تت اگر حدیث آش یا کرشن فرمان آش سوچ ات قرآنس موفق بناون قرآنس مخلف گسن گسن یتھوی یہ آئے آیت نماز پن پن ٹائم حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم معراج پہ واپس آئے پانچ نماز گئے فرض اور جس تو پرون معراج پانچ نماز گئے یتھوی پانچ نماز فرض گئی وچ پن پن نمازن ٹائم پن پن ٹائم ترمذی میں شی روایت حضرت اللہ جل و شان ہو ہے کہ نا خدا صاحب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پانے یہ نماز پڑھ جائے یاد جائے یہ پڑھ جائے یاد جائے یہ پڑھ جائے یاد جائے نا بلکہ اللہ تعالیٰ سوز حضرت جبرائیل علیہ السلام کیا سوزن دون دہن سوزن کسن دہن دون دہن پرنو تمو پانچ نماز کس نماز اخ پرنو گوڈنچ نماز پنس اول وقتس مز پانچ نماز اور بیک دہ پرنو بیکس وقتس مز کس نماز پت ونہ یا رسول اللہ یہ تہند نمازن ہند اوقات یہ پٹھن یوت تھی یہ پٹھن مثلاً فجر سے تلو یہ فجر کتنے پٹھ تلو یہ فجر پہ آفتاب کچھ فجر نماز تورس بھی ہش عملی طور پر آو سوزن حضرت تو جبریل ہشنو لیکن تم پت یتو یوت کہ تم پت ہشنو حضور اسلم پنہ عمل ست ونک کم ٹائم نماز ہند کچھ ٹائم احادیث من تش آمت حضور کس نماز کھ ٹائم پرنا اور فرمان تہ حضور کم نماز ہند ٹائم کت پہ کت تیت آئی ون برابر پانچ نماز ہند ٹائم مثلاً تلو یہ فجر سے نماز فجر نماز گسان کت پہ تلو یہ فجر پہ تلو یہ آفتابس ظہر نماز گسان شروع زوال پہ نسلینس تیت یل ہر چیز سائے گیس ڈبل اہنفیت نش اور تم پتہ گسان شروع اثر ٹائم آفتاب لوسمس تھی پتہ گسان مغرب ٹائم شروع کیا شفق ابیزس تھی اور تم پتہ گسان شروع عشاء ٹائم یہ ہو حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پنو فرمانو سیتی اور پنہ عمل پت یل ترقی روز گسان پت بنے لوکو میقات کیا بنے تم سے میقات پت آئی گرد وچ اس پران پرت نماز کا ٹائم پر اگر تو وہ ڈبل ڈبل پڑھو تھی نماز أكس وقت میں پڑھو ز نماز نم آیت مطلب کیا روت یمن حدیث مطلب کیا روت کہ ہر نماز بند بن کیا ہر نماز بند بن تاز اگر سہ پرک مثلاً پیشنس دیگر نماز یہ دیگر أنت ثے وقت برہ دیگر أنت ثے وقت برہ سے نماز یہ اور اگر پیشن پورو ثے دیگر ٹائم یہ کر سہ نماز قزا یہ کر کیا اور قزا کرنے چھ اجازت کا طرف ہیر اگر برونٹے پورا سے دیکھ کر کہا پیش نہ تیل کیا ہوئی سے وقت برو وقت یہ گاؤ نہیں کتنا پرک نماز اور اگر سے پرک پیش نماز کا دیکھ رہا تیل کر پیش نماز کیا قضا کرن چی اجازت ہے قضا کرن چی سٹھا حدیث مزا آمد چی گناہی کبیرہ قضا نماز کرے جو تنی چی مس جو تنی چی مجھ بنا مسل ز چیز ایک اس موقع پر چی اس کران ز نماز جمع سو گو حجس مس کیا گو حجس مان چھ اس پنان اگر امام اس تج پرو تا چھ پنان اس پران
عرفاتس مز پیوان پرون پیشن تو دیگر اکسی ٹائمس ٹھیک اور بیل مزدلفہ گژھو تتھ پیوان شام تو خوفتن پرون لیکن سو یوزن عمل تتھ اس ونان متواتر عمل کیا چھ ونان چھ توادر سان پور امت مانا تتھ چھ انکارا کیتن تتھ چھ مجبوری یہ کچھ تتھ چھ مجبوری مجبوری کیا چھ مثلا تتھ چھ مجبوری یہان کہ عرفاتک مودان یوزن سو چھ اسلی دو ٹائم کیا چھ تتھ مسلمان گژھے زیادہ کھوتہ زیادہ دو اس من لگون توے بدلو رب العالمین ٹائم ٹیبل کی موجب تتھ بدلو ربن کیا ٹائم ٹیبل توے آو ون کا تے آو دیگر انو کا پہ اور یوزن مینا اس من چھ پیوان چونکہ عرفات پہ پیوان چھ مزدلفہ گژھن تس گن جس زبردست رش انسان ایک پریشان گژھے اگر شام پر پریشانی گژھن بڑ کا توے آو ون شام کا پہ نیون بس آد جائے چھ اس مجبور اور اچھے اس ون تواتر عمل آج چھ پور دنیا اس من کا علم انکار کران وہ یوزن چھ اصل لوکن عام حالتن من یہ درست لیکن حدیث کیا چھ حدیثن من چھ اج آمد وار حدیث من حضور نزک پور ظہر تہ اثر کور ایک وٹے اور مغرب تہ کیا کور اخ کیا مطلب اس اخ کیا مطلب نا عرفات علاو عرفات مزدلفہ علاو چھ حدیث من آمد حضور نو کور پیش تہ دیگر ایک وٹے اور شام تہ کھفتہ نا اخ چھ اس ونان جمع بین الصلاۃ سورتن جمع بین الصلاۃ کیا مجبوری یلہ اس مجبوری مز ہیکو اس نماز جمع کرت ایک وٹے لیکن تک ونان سورتن کیا مطلب سورتن سورتن مطلب گو پیشن پر اگر تو سفرس من چھ پیشن پر پنس آخری ٹائمس کیا پر اور پتہ رک ث منٹ ثور اور پتہ پر دیگر پنس اول ٹائمس یہ گو جمع لیکن کتنا گو پن پنس ٹائم وقت ڈلت گو نا پنس ٹائم ارے اگر تو مثلا آج ٹھیک پیشن چیز مثلا مانو اس ساڑھ ثور تھی مثلا ثور ترہ تھی یا پانچ پن بجے تھی کیا پیشن مثلا پانچ بجے ثور بجے پانچ منٹ یا پانچوجہ منٹ مطلب کیا پیشن پہ یہ پہ پنس وقت مجھ پہ گھن دو منٹ پہ شروع کیا اثر اثر پہ کیا پڑھ دو منٹ پہ کیا پڑھ ام پہ سا اکوٹے کر جمع اکوٹے کیا کر یل جمع لیکن گیا ہم اکوٹے کن ہم پن ٹائم اتھ ونان امام ابو حنیفہ اتھ ونان جمے سوری جمے سورتن سے جمع کر تاکہ قرآن ڈلنے پنہ جائے ان الصلاۃ کان المؤمن کتاب موقوتا گھن کی تاکہ نماز ڈلنے پنہ وقت پہ کی وقت بروہی نے نماز پڑھنے کی اور نماز گھن قضا گھن لیکن تو ونان کہ امام اجازت دیوان کہ امام اجازت دیوان اگر سو عذر آس رود آس سفر آس باقی چیز آس رود آس سفر آس بیمار آس تس خاطر سو اجازت جمع بین الصلاۃ کر اور جمع بین الصلاۃ کیا مطلب ووت مے یہ پڑھ آخری وقت ہو کیا پڑھ اور آج بڑ دلیل موجود آج بڑ دلیل ترمیزی شریف من صحیح حدیث موجود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اکہ دہ مدینس مز کیا پڑھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر مدینس مز اکہ دہ پیشن تو دیگر اکوٹے اور شام تو خوفتن اکوٹے کیا شام تو خوفتن وہ سب مدینہ چھ یہ مطلب کہ سفر چھ سفر مچ اور روح تہ اس نہیں کہیں تھی اور بیمار تہ آسان نہ سری ایم مطلب گو حضور پور نوش سفر نوش رود اور نہ کیا بیمار ایم پتہ کر ات کیا کڑا سا مطلب اور صحیح حدیث ٹوٹ ایمان تری حدیث صحیح اور اتھ یہ مطلب حضور کور اکہ دہ ہاؤن خاطر جائز خاطر کہ نہ سا پیشن پورو کت پہ آخری اور دیگر کیا پورو اور شام پورو پنس آخری وات اور کیا پورو سمجھ گئے تیکیا اصل چیز قرآن قرآن گھن پنہ جائے ڈالن تو وزن یہ نم حضرات کران یہ ٹوٹل حساب سارے ساتھ غلط کر کیا کر اور وچن مرد یوت کچھ دماؤ زنان تک کرا کیا کر زنان تمہن سے زیادہ آسان پرہس کن جائے گھن تل حظ اگر یہ چیز آ یت قرآن چی آیت کیا ہیکس کر قرآن کرو عمل حدیث یل یہ قرآن اپوزٹ مز حدیث سب مطلب بیان کر قرآن خلاف گھن گھن کی قرآن معافی گھن گھن اس لیے کرو آئندہ تہ احتیاط یہ پرون کورمت تب کرو توب تم نماز پڑھو نئی ٹوٹل یم زن وقت برو آمت پرن تم یہ نا کی ہاں اگر قضا آس گم تم ہیکن قضا گھت لیکن قضا کرنا گناہ گھن تمہن